आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज दोपहर नई दिल्ली में भारत मंडपम में अष्टलक्ष्मी महोत्सव का इफ्तिताह करेंगे। लोकसभा की कार्रवाई अपोजिशन के हंगामे के दौरान दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई। आरबीआई ने कैश रिजर्व रेशो में 0.50% की कमी करके इसे 4% कर दिया है और रेपो रेट में कोई तब्दीली नहीं की है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि भारत और जापान के दरमियान सेमी कंडक्टर इश्तराक से आलमी सतह की टेक मार्केट को एक निजाम फराहम होगा। आज भारत रत्न डॉक्टर BR अम्बेडकर की बरसी महापरिनिर्वाण दिवस के तौर पर मनाई जा रही है और क्रिकेट में एडिलेड में दूसरे टेस्ट की पहली इनिंग्स में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते हुए भारत के सरकर्दा खिलाड़ी आउट हो गए हैं। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली के भारत मंडपम में अष्टलक्ष्मी महोत्सव का इफ्तिताह करेंगे। 3 रोजा फेस्टिवल का मकसद 8 शिमाल मशरिकी रियासतों के सकाफती, समाजी और इक्तिसादी तानेबानी को उजागर करना है। ये महोत्सव 8 शिमाल मशरिकी रियासतों की सकाफत, टेक्सटाइल की दरख्शां सनत, फनकारों की दस्तकारियों, सयाहती मौक़े और नादिर मसनूआत को उजागर करने के लिए गैर मामूली प्लेटफॉर्म फराहम करेगा। फेस्टिवल के दौरान 250 से ज्यादा फनकार अपनी मुनफरिद दस्तकारियों, हैंडलूम और ज़रई बागबानी फसलों बिशमौल 34 GI टैग वाली अशिया की नुमाइश करेंगे। हमारे नामानिगार ने खबर दी है कि ये महोत्सव एक फैशन शो, डिजाइन कॉन्क्लेव के अलावा खरीदार और फरोख्त कुनिंदगान की एक मीटिंग की भी मेजबानी करेगा। ये महोत्सव बामानी इश्तराक और तवील मुद्दती इक्तिसादी असरात के लिए एक अहम प्लेटफॉर्म फराहम करेगा। लोकसभा में आज बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट निशिकांत दुबे की जानिब से अपोजिशन लीडर राहुल गांधी और दीगर कांग्रेस लीडरों की खिलाफ इल्जाम के बारे में अपोजिशन के शोरगुल और हंगामे के बाद दिन की कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। वक्फे सिफर के दौरान जनाब दुबे ने अपने कल के उन इल्जामात को दोहराया कि अमरीका में सरगर्म एक सरमायाकार, एक गैर मुल्की मीडिया प्लेटफॉर्म और कांग्रेस पार्टी भारत की कामयाबी की दास्तान में रखना डालने की कोशिश कर रही हैं। जब बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट को बोलने की इजाजत दी गई तो कांग्रेस की कयादत में अपोजिशन ने हंगामा आराई शुरू कर दी, जिसके सबब आज बाकी दिन के लिए ऐवान की कार्रवाई मुलतवी करनी पड़ी। कल राज्यसभा चैम्बर से करेंसी नोटों का एक बंडल बरामद किया गया। ऐवान मुलतवी किए जाने के बाद तकरीबकारी मुखालिफ मामूल की जांच के दौरान ये करेंसी नोट बरामद किए गए। आज सुबह जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो चेयरमैन जगदीप धनखड़ को इस मामले से मुत्तला किया गया। इस मामले की छानबीन जारी है। पार्लियामानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने कहा कि उन्हें चेयरमैन की इस बात से इत्तेफाक है कि इस मामले की संजीदगी से तहकीकात की जानी चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि किसी को भी इस पर एतराज नहीं होना चाहिए। ऐवान के लीडर JP नड्डा ने भी इसी तरह के ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि ये एक ऐसा वाकया है जिसकी कोई मिसाल नहीं है और सभी को इसकी मजम्मत करनी चाहिए। दूसरी जानिब अपोजिशन लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि उनकी पार्टी को तहकीकात पर कोई एतराज नहीं है। भारतीय रिजर्व बैंक ने आज 2 के मुकाबले 4 की अक्सरियती राय से पॉलिसी रेपो रेट में कोई तब्दीली न करने का फैसला किया है, जो लगातार 8वें महीने के लिए भी 6.5% है, जिसके नतीजे में मौजूदा जमा रकम SDF की शरह 6.25% बरकरार है और बैंक शरह 6.75% है। RBI ने फरवरी 2023 से शरह सूद जूं की तूं बरकरार रखी है। आरबीआई ने कैश रिजर्व रेशो CRR में 0.50 पॉइंट्स की कमी करके इसे 4% कर दिया है ताकि नकद रकम की इम्कानी कमी को दूर किया जा सके। इस तरह 1.16 लाख करोड़ रुपए बैंक फंड्स को काम में लाया जा सकेगा। आरबीआई की दिसंबर की माली पॉलिसी से मुतालिक मीटिंग के बाद आरबीआई के गवर्नर जनाब शक्तिकांत दास ने इफराती ज़र के दबाव के दौरान कीमतों को इस्तेहकाम देने के मरकजी बैंक के अज़्म को दोहराया है। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं।
صحت اور خاندانی بہبود کے مرکزی وزیر جگت پرکاش نڈا ملک میں تپیدق یعنی ٹی بی کی بیماری اور اس سے ہونے والی اموات کے چیلنج سے نمٹنے کے مقصد سے کل ہریانہ کے پنچکولہ میں ایک 100 روزہ مہم کا آغاز کریں گے۔ ہریانہ کے وزیر اعلیٰ اور ہریانہ کی وزیر صحت آرتی سنگھ راؤ بھی اس تقریب میں موجود ہوں گی۔ اس پہل قدمی کو 33 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے 347 ضلعوں میں نافذ کیا جائے گا۔ یہ پہل قدمی 2018 میں نئی دلی میں ٹی بی کے خاتمے سے متعلق سربراہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے پیش کردہ ٹی بی مکت بھارت کے ویژن کے ساتھ ہم آہنگ ہے۔ بندرگاہوں، جہاز رانی اور آبی گزرگاہوں کے وزیر سربانند سونووال نے آج کہا کہ آنے والے برسوں میں شمال مشرقی بھارت میں جنوب مشرقی ایشیا کی ترقی کا اہم مرکز بننے کی صلاحیت ہے۔ نئی دلی میں شمال مشرق کو بااختیار بنانے اور آتم نربھر بھارت کے تئیں کایا پلٹ کر دینے والی دہائی کے بارے میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جناب سونووال نے کہا کہ شمال مشرقی بھارت کا حکومت کی مشرق نواز پالیسی میں اہم کردار ہے، جس کی بدولت خطے میں یکسر تبدیلی آئی ہے۔ 10 سال کے اندر نشٹھا پوروک جو قدم اٹھائی ہے، نارتھ ایسٹ میں وکاس کی ایک ماحول کھڑا کرنے کے لیے سبھی سطح پر جو سپورٹ انہوں نے دی ہے، بڑا ماننیہ پردھان منتری جی نے نشٹھا پوروک جو سہیوگ کی ہے، اس کی وجہ سے آج نارتھ ایسٹ دیش کے ایک وکاس کی کیندر بنی اور ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی ایک مول کیندر بنانے کے لیے ایکٹ ایسٹ پالیسی کے ذریعے جو بھی قدم اٹھائے ہیں، اس کی وجہ سے آج نارتھ ایسٹ کا وکاس دیش واسیوں کو بھی شکتی دینے کا کام کیا ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے بھارت اور جاپان کے درمیان سیمی کنڈکٹر اشتراک کی بڑھتی ہوئی اہمیت کو اجاگر کیا ہے۔ آج نئی دلی میں بھارت جاپان فورم کے بات چیت پر مبنی افتتاحی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ دونوں ملک اس میدان میں تائیوان کے ساتھ بھی کام کاج کر رہے ہیں، جس سے ایک بڑی شراکت داری کا راستہ ہموار ہو رہا ہے تاکہ سیمی کنڈکٹر کے سلسلے میں عالمی سطح کی سرگرمیوں کو ایک نظام فراہم کیا جا سکے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ سیمی کنڈکٹرز آنے والی دہائی میں جغرافیائی سطح پر مساوات لانے کا ایک اہم جزو ہے۔ انہوں نے اس میدان میں اشتراک کی اہمیت پر زور دیا۔ بھارتی آئین کے معمار بھارت رتن ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی 68ویں برسی کے موقع پر آج مہا پری نروان منایا جا رہا ہے۔ اس دن ملک ایک منصفانہ اور جامع معاشرے کی تعمیر کے لیے بابا صاحب امبیڈکر کی تعلیمات اور عزم کی عکاسی کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ ملک کی تعمیر میں ڈاکٹر امبیڈکر کے گراں قدر تعاون کو اجاگر کرنے کے لیے ملک بھر میں کئی پروگراموں کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ، وزیر اعظم نریندر مودی اور لوک سبھا اسپیکر اوم برلا نے نئی دلی میں پارلیمنٹ ہاؤس کمپلیکس کے پریرنا استھل میں ڈاکٹر امبیڈکر کو گلہائے عقیدت نذر کیے۔ سابق صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند، کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے، ارکان پارلیمنٹ اور دیگر شخصیتوں نے بھی پریرنا استھل پر بھارتی آئین کے معمار کو گلہائے عقیدت نذر کیے۔ بابا صاحب امبیڈکر ایک قابل احترام رہنما، ماہر قانون، مفکر، ماہر اقتصادیات اور سماجی مصلح تھے، جنہوں نے اپنی زندگی سماج میں مساوات لانے اور ذات پات پر مبنی تفریق کو ختم کرنے کے لیے وقف کر دی تھی۔ صدر جمہوریہ محترمہ دروپدی مرمو نے آج کہا ہے کہ کسی انسان کی ہمہ جہت ترقی کے لیے تعلیم ہی واحد راستہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم کا مقصد محض روزگار حاصل کرنا نہیں ہونا چاہیے اور طلبہ کو تعلیم کے ذریعے وسیع علم حاصل کرنا چاہیے۔ کرکٹ میں آج ایڈیلیڈ اوول میں بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان بارڈر گاوسکر ٹرافی کے تحت دوسرا ٹیسٹ کھیلا جا رہا ہے۔ بھارت نے اپنی پہلی اننگز اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 8 وکٹ پر 146 رن بنا لیے تھے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج دوپہر نئی دلی میں بھارت منڈپم میں اشٹ لکشمی مہوتسو کا افتتاح کریں گے۔ لوک سبھا کی کارروائی اپوزیشن کے ہنگامے کے دوران دن بھر کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ آر بی آئی نے کیش ریزرو ریشو میں 0.50% کی کمی کر کے اسے 4% کر دیا ہے اور ریپو ریٹ میں کوئی تبدیلی نہیں کی ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ بھارت اور جاپان کے درمیان سیمی کنڈکٹر اشتراک سے عالمی سطح کی ٹیک مارکیٹ کو ایک نظام فراہم ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔